إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، والله على كل شيء قدير. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی میں نے آپ کے روبرو سورة النور کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ واللہ خلق کل دابت مما، اللہ نے ہر جاندار کو پانی سے پیدا کیا. فمنہم من یمشی علی بطنہ، ان میں سے کچھ ہیں جو اپنے پیٹ کے بل چلتے ہیں. ومنہم من یمشی علی رجلین، ان مخلوقات میں سے کچھ ہیں جو دو قدموں کے بل چلتے ہیں. ومنہم من یمشی علی اربع، اور کچھ مخلوقات ایسی ہیں جو چار قدموں کے بل چلتے ہیں. یخلق اللہ ما یشاء، اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. انہیں چار سے زائد پیر رکھنے والے، قدم رکھنے والی مخلوقات بھی موجود ہیں. اس آیت میں جو اللہ نے ایک بنیاد یہ بات بتائی کہ کائنات میں جو بھی مخلوقات ہیں وہ اللہ نے پانی سے پیدا کی ہیں. واللہ خلق کل دابۃ مما، وہ پیٹ کے بل چلنے والی مخلوقات جیسے مچھلی ہے، یا پھر چوپائے جتنے ہیں اس زمین پر، گائے، بیل، بھینس، بکری وغیرہ وغیرہ، یہ سب. پھر دو قدموں کے بل چلنے والا حضرت انسان. اللہ نے کہا کہ یہ ساری ہی مخلوقات کو ہم نے پانی سے پیدا کیا. اور یہی مضمون ہم کو سورة الانبیاء کی اس آیت میں بھی ملتا ہے جس میں اللہ نے کہا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ، کہ ہم نے ہر زندہ چیز کو، ہر جاندار کو پانی سے بنایا ہے. اَفَلَا يُؤْمِنُونَ، کیا یہ لوگ ایمان نہیں رکھتے ہیں. حضرات، یہ دو آیتیں اور ان کے علاوہ بھی قرآن مجید کی بے شمار آیتیں ہیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں جن سے اس کائنات میں پانی کی ضرورت و اہمیت کا پتہ چلتا ہے. اور مختصر یہ کہ پانی وہ اساس ہے، پانی وہ بنیاد ہے جس پر زندگی کا دار و مدار ہے. پانی ہے تو زندگی ہے، پانی نہیں تو زندگی نہیں. اگر پانی ہے تو پھر زندگی ہے، پانی نہیں تو زندگی نہیں. یہ بستیاں، یہ آبادیاں، یہ تہذیبیں، یہ ترقیاں، یہ رونقیں، سب کی سب بے معنی ہو کر رہ جائیں گی اگر اس زمین کے اندر جہاں کے ہم رہتے ہیں، جس بستی میں ہم رہتے ہیں، جس علاقے میں ہم رہتے ہیں، اگر وہاں کی زمین کے اندر پانی نہ ہو، ہم نے اپنے شہر کو کتنا سوارا کیوں نہ ہو، ہم نے اپنی بستی کو کتنی رونقوں سے آراستہ کیوں نہ کیا ہو، اور ہمارا علاقہ کتنا کتنا سائنٹیفک ناحیے سے ترقی یافتہ کیوں نہ ہو، اور کتنی بلڈنگیں ہم نے بنا کیوں نہ رکھی ہو، اور کیسی مثالی تہذیب اور مثالی کلچر ہم نے آباد کیوں نہ رکھا ہو، اگر جس جگہ ہم ہیں وہاں کی زمین کے اندر پانی نہیں ہے، یہ بستیاں بے معنی، یہ رونقیں بے معنی، یہ آبادیاں بے معنی، یہ بلڈنگیں بے معنی، یہ ترقیاں بے معنی، یہ گاڑیاں بے معنی، ہر چیز بے معنی ہے اگر پانی نہ ہو اس زمین کے اندر جہاں کے ہم رہتے ہیں.
زمانے قدیم میں آپ نے سنا خانہ بدوش قومیں رہا کرتی تھی، خانہ بدوش قومیں، ان کا کوئی گھر نہ تھا، ان کی کوئی بستی نہ تھی، بس ایک ہی چیز ہے کہ جہاں پانی ملے گا وہاں قیام کریں گے. ان کے پاس ٹنٹ ہوا کرتے تھے، وہ ٹنٹ اپنے ساتھ رکھتے تھے، گھومتے تھے، جہاں پانی کے آثار ملے، پانی کے نشانات ملے، وہاں ٹنٹ لگا دیا، وہاں بسیرا کر لیا. جب تک اس علاقے میں پانی ہے وہاں ان کی زندگی گزرتی ہے، اور جب اس علاقے میں پانی ختم ہو گیا اپنے ٹنٹ اٹھائے اور اپنے ٹنٹ نکالے اور نکال کر پھر پانی کی تلاش میں چل پڑے، جہاں پانی ملا پھر وہاں پڑاؤ کیے. خانہ بدوش قومیں جو ماضی کا حصہ رہی ہیں وہ ہمیشہ زندگی کے لیے ان کی اولین تلاش پانی کی ہوا کرتی تھی. حضرات، پانی صرف انسانی ضرورت نہیں ہے، پانی ہر جاندار کی ضرورت ہے. پانی کی ضرورت صرف انسانوں کو نہیں، پانی کی ضرورت سارے جانداروں کو ہے، پانی کی ضرورت سارے حیوانوں کو ہے، پانی کی ضرورت پرندے کو ہے، پانی کی ضرورت حشرات الارض کو ہے، پانی کی ضرورت کیڑے مکوڑوں کو ہے. الغرض پانی ہر ذی روح اور ہر جاندار مخلوق کی بنیادی ضرورت ہے، اس کے بغیر زندگی زندگی نہیں. اور جیسے زندگی کا دار و مدار پانی پر ہے، اسی طرح انسانی صحت کا دار و مدار بھی اس پانی پر ہے. پانی ملے مخلوقات کو اور صاف و شفاف پانی ملے تو پھر انسانی صحت اور جاندار جو مختلف ہیں وہ سب صحت مند رہتے ہیں. اگر پانی ملے مگر صاف و شفاف نہ ملے، آلودہ ہو پانی، ملوث ہو پانی، گدلہ ہو پانی، تو پھر یہ انسانی صحت کے لیے بھی اور سارے جانداروں کی صحت کے لیے بھی بہت بڑا خطرہ ہے. اس طرح بھائیو، صحت کا دار و مدار بھی اسی پانی پر ہے. اسی لیے شریعت نے ہم دیکھتے ہیں کہ پانی کی حفاظت کی تعلیم دی ہے، پانی کو گدلہ نہ کیا جائے، پانی جہاں بھی رہے اور جتنی مقدار میں بھی رہے پانی کو پاک صاف رکھنے کی فکر کرنا ہر شہری کی ذمہ داری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یبولن احدکم فی الماء الدائم، ہرگز ہرگز یہ غلطی مت کرو، تالاب ہے، اتنا بڑا تالاب ہے، میں ایک آدمی پیشاب کر دوں گا تو کیا ہو جائے گا، پیشاب کر دے کوئی آدمی. کہا ٹہرا ہوا پانی وہ چاہے کتنی مقدار میں کیوں نہ ہو، کتنا بڑا تالاب کیوں نہ ہو، یہ غلطی کبھی نہ کرو کہ ٹہرے ہوئے پانی میں پیشاب کرو، کیونکہ تمہاری ضرورتیں اس سے وابستہ ہیں. اسی لیے آپ نے اس حدیث کے آخر میں کہا ثم یغتسل فیہ، آج پیشاب کر رہے ہو اور کل اسی کنویں کے پانی میں، اسی تالاب کے پانی میں تمہیں غسل کرنے کی ضرورت پڑ جائے، کپڑے دھونے کی ضرورت پڑ جائے اور برتنے کی ضرورت پڑ جائے، تمہارا من کرے گا کیا؟ من گوارا کرے گا؟ تو اس طرح حضرات، شریعت نے پانی کی اہمیت کے سلسلے میں صاف صاف تعلیمات دی ہیں، اور اس سلسلے میں شاید اس سے بڑی بات نہیں ہو سکتی. پانی کی اہمیت کے حوالے سے، یہ جو کائنات ہے، یہ جو کائنات ہے، اس کائنات کی قدیم ترین مخلوق پانی ہے. اس کائنات کی قدیم ترین مخلوقات جو اہل علم گناتے ہیں اس میں سے ایک پانی ہے. جیسے قلم ہے، اول ما خلق اللہ القلم، کہ اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا، وہی ان اولین مخلوقات میں پانی. اور آپ کو معلوم ہے جب زمین نہ تھی تب پانی موجود تھا، جب آسمان نہ تھے تب پانی موجود تھا. بخاری شریف کی حدیث ہے، یمن سے کچھ لوگ آئے، آ کر انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کائنات کے آغاز کے بارے میں سوال کیا. کہا جئناک لنسألک عن اول هذا الامر، کہا کہ اللہ کے نبی، ہم آپ کے پاس اس لیے آئے ہیں، کائنات کے آغاز کے بارے میں پوچھنے کے لیے آئے ہیں، کائنات شروع کیسے ہوئی؟ تب پیارے نبی نے کہا کان اللہ ولم یکن شیئ غیرہ، سنو، اللہ تھا اور اس کے سوا کوئی اور چیز نہ تھی، اس کے سوا کوئی اور چیز نہ تھی، نہ زمین تھے، نہ آسمان تھے، کچھ نہیں. ہاں وکان عرشہ علی الماء، اور اس وقت اللہ کا عرش پانی پر تھا، اللہ کا عرش پانی پر تھا. اسی لیے اہل علم نے کہا قلم، عرش، پانی، یہ کائنات کی سب سے قدیم اور سب سے اولین مخلوقات اور پرانی مخلوقات میں سے ہیں. تو غور کیجئے، جب زمین و آسمان نہ تھے تب یہ پانی موجود تھا. اور پانی
صرف اس عالم میں نہیں اس دنیا میں نہیں پانی عالم آخرت میں بھی انسان کی بنیادی ضرورت ہے انسان کل قیامت کے روز میں سب سے زیادہ جس نعمت کے لیے ترسے گا تڑپے گا وہ پانی ہوگی قرآن نے جہنمیوں کے بارے میں کہا جہنمیوں کا دکھڑا جہنمیوں کی دکھ درد کو بیان کرتے ہوئے اللہ نے کہا وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ أَفِيضُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ أَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهِ جو جہنمی جہنم میں جل رہے ہوں گے وہ جنتیوں کو پکاریں گے آواز دیں گے ایک التجا کریں گے ایک مدد مانگیں گے ایک ضرورت ان کے سامنے رکھیں گے جہنمی کہیں گے دیکھو کیا مانگ رہے ہیں جہنمی جہنم میں جانے کے بعد ان افیدو علینا من الماء کہا کہ ذرا پانی ہمیں دے دینا پانی دے دو پیاس لگی ہے جل رہے ہیں پیاسے ہیں تڑپ رہے ہیں تھوڑا سا پانی دے دینا غور کیجئے کتنی بڑی چیز ہوگی روز قیامت پیاس سے انسان تر پیاس پانی کے لیے ترسے گا اور پیاس سے انسان تڑپے گا عبداللہ بن مبارک کے بارے میں آتا ہے رحمت اللہ علیہ زمزم کا پانی پیا انہوں نے آپ جانتے ہیں زمزم کے سلسلے میں کیا ہے ما ازمزم علی ما شوری والا زمزم جس مقصد سے پیا جاتا ہے وہ مقصد پورا ہوتا ہے زمزم پیتے ہوئے آپ اللہ سے جو مراد مانگتے ہیں وہ مراد پوری ہوتی ہے زمزم پیتے ہوئے جو دعا کر کے زمزم پیئیں گے آپ وہ دعا قبول ہوتی ہے اس دعا کی قبولیت کی گارنٹی ہے تاریخ میں بہت سارے نیک صالح اللہ والوں کے واقعات ہیں کہ کس نے زمزم پیتے ہوئے کیا دعا کی اور اللہ سے کیا مراد مانگی اس میں عبداللہ بن مبارک کے بارے میں آتا ہے دوسری صدی ہجری کے جانے مانے محدث و فقیہ عابد و زاہد کہ جب زمزم پیا انہوں نے مکہ میں جا کر عمرے کے درمیان عمرہ کرتے ہوئے اللہ سے ایک دعا کی کہا پروردگارہ تیرے نبی نے فرمایا ہے کہ زمزم پیتے ہوئے جو مراد مانگی جاتی ہے وہ قبول ہو کے رہتی ہے پروردگارہ آج میں تجھ سے زمزم پیتے ہوئے ایک التجا ایک تمنا ایک دعا کر رہا ہوں وہ قبول فرما لینا اور وہ یہ ہے کہا پروردگارہ مجھے قیامت کے دن پیاسا مت رکھنا مجھے قیامت کے دن پیاسا مت رکھنا پروردگارہ قیامت کے دن مجھے سیراب کر دے وہ سیرابی چاہے پیارے نبی کے دست مبارک سے حوض کوثر کے ذریعے ہی کیوں نہ سہی بھلے سے ان کی جو بھی نیت نہیں ہو کہا میں اس نیت سے پی رہا ہوں کہ قیامت کے دن مجھے سیراب نہ کرنا مجھے پیاسا نہ رکھنا سیراب کرنا اس طرح حضرات پانی عالم آخرت میں بھی آنے والے عالم میں بھی انسان کی بنیادی اور اساسی ضرورت ہے اسی لیے احادیث میں پیاسے انسانوں کو پلانے کی بڑی اہمیت آئی ہے پانی پلانے کو بہت بڑی نیکی قرار دیا گیا ہے خصوصاً اس جیسے گرمی کے موسم میں جب ہر انسان پیاس سے تڑپتا ہے ہر مخلوق کو پیاس لگتی ہے پانی پلانا بھائیو بہت بڑی نیکی ہے چند ایک حدیثیں احمد ابو داؤد کی حدیث ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں افضل الصدقۃ سقی الماء آپ فرماتے ہیں صدقے کی سب سے افضل ترین شکل پانی کا پلانا ہے پانی پلاؤ دوسروں کو یہ افضل ترین صدقہ ہے ایک حدیث میں آپ فرماتے ہیں ایک اور حدیث میں لیس صدقۃ اعظم اجرا من الماء کہا کہ پانی پلانے سے بڑھ کر صدقے کی کوئی اور شکل نہیں ہے حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں امام البانی نے صحیح الترغیب میں اس حدیث کو صحیح قرار دیا کہ کوئی صدقہ پانی پلانے سے بڑھ کر نہیں ہے پانی پلانے سے بڑھا نہیں ہے کوئی صدقہ ایک اور حدیث میں مسند احمد کی پیارے نبی فرماتے ہیں ایما مسلم سقا مسلما على ظما سقاه الله من الرحيق المختوم ایما مسلم جو مسلمان بھی کسی پیاسے مسلمان کو سیراب کرے جو مسلمان بھی کسی پیاسے مسلمان کو پانی پلائے اللہ اسے کل رحیق المختوم سے سیراب کرے گا اور رحیق المختوم کیا ہے جنتی شراب جنت کی شراب خالص شراب
صاف و صفاف شراب مہر لگی ہوئی شراب کہا کہ دنیا میں پیاسے انسانوں کو سیراب کرو گے پیاس کے عالم میں اللہ تمہیں کل جنت الفردوس میں جنت کی پاک و صاف اور صاف و شفاف شراب سے تمہیں سیراب کرے گا اور یاد رہے اس جیسی حدیثوں میں جو یہ کہا گیا ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو سیراب کرے اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ فضیلت صرف مسلمان کو پانی پلانے پر ہے نہیں اخلاقی تعلیمات حدیثوں میں جتنی بھی آئی ہیں بھلے سے وہ مسلمان کے لفظ کی قید کی ساتھ آئے ہوں یہ ساری اخلاقی تعلیمات اس میں مسلم غیر مسلم کی کوئی تفریق نہیں ہے چونکہ جس معاشرے میں پیارے نبی نے یہ حدیثیں ارشاد فرمائی وہاں میجورٹی مسلمانوں کی تھی اس لیے یہ اسلوب اور تعبیر اپنائی گئی المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده ایما مسلم سقا مسلم على ظما یہ فضیلتیں مسلمان کو پلانے پر بھی حاصل ہوں گی اور ویسے ہی کوئی بھی انسان غیر مسلم سے ہی کسی بھی مذہب سے اس کا تعلق ہو سہی وہ پیاسا ہے اسے آپ پانی پلاتے ہیں یہ فضیلت حاصل ہوگی سقاہ اللہ من الرحیق المختوم اور بھائیو پانی پلانا جیسے بہت بڑی نیکی ہے پانی نہ پلانا بہت بڑا گناہ ہے بخاری کی حدیث ہے پیارے نبی فرماتے ہیں ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم تین لوگ ایسے ہیں کل قیامت کے روز اللہ نہ ان سے بات کرے گا نہ اللہ ان کی جانب نظر اٹھا کے دیکھے گا اور ان کے اور نہ ہی اللہ انہیں ان کے گناہوں سے پاک کرے گا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ ان تینوں کے لئے دردناک عذاب ہوگا اس میں سے ایک فرمایا وَرَجُلٌ كَانَ مَعَهُ فَضْلُ مَاءٍ عَلَى الطَّرِيقِ فَمَنَعَهُ مِنْ ابْنِ السَّبِيلِ کہا کہ یہ تین محروم لوگ یہ تین بدماش قسم کے محروم لوگ جن سے اللہ نہ بولے گا نہ انہیں پاک کرے گا اور اللہ سخت سے سخت سزا دے گا اس میں سے ایک وہ شخص کہ جس کا چلتے راستے پر اس کا گھر تھا چلتے راستے پر اس کا بغیچہ تھا چلتے راستے پر اس کا کنواں تھا ایک مسافر وہاں سے گزرا پیاسا تھا وہ مسافر وہ بیچارہ مسافر انسان نے اس سے پانی مانگا بھائی ذرا پانی پلا دو اور اس نے اس پیاسے انسان کو پلایا نہیں اس پیاسے انسان کو پلایا نہیں پیارے نبی فرماتے ہیں ایک پیاسے انسان کو نہ پلانے پر اللہ اسے کہے گا جیسے تو نے میرے فضل کو میرے بندوں سے روکا آج میں تجھے اپنے فضل سے محروم کروں گا دنیا میں میرا فضل جو پانی کی شکل میں تجھے ملا ہوا تھا تو نے میرے بندوں سے روکا آج میرے فضل و کرم کی امید نہ رکھنا میں بھی تجھے ویسے ہی اپنے فضل و کرم سے محروم رکھوں گا جیسے تو نے میرے پیاسے بندوں کو پانی پلانے سے محروم کر کے انہیں میرے فضل سے محروم کیا تھا اس لیے حضرات یہ بہت بڑی نیکی ہے اور یہ بہت بڑی خدمت ہے آپ انسانیت کی خدمت کرنا چاہتے ہیں کم سے کم محنت کم سے کم کوشش کم سے کم خرچ کے ذریعے بڑا سے بڑا اجر و ثواب پانا چاہتے ہیں تو شاید پانی پلانے سے بہتر کوئی اور ذریعہ نہیں یہ خدمت کا بہت بڑا دروازہ ہے بھائیوں حج کے دنوں میں خانہ کعبہ سے متعلق بہت ساری ذمہ داریاں تھیں جن ذمہ داریوں کو حاصل کرنے میں عرب کے لوگ مسابقت اور منافست کیا کرتے تھے ہم کریں گے ہم کریں گے اس میں سے ایک ہے جسے سقایت الحجاج کہا جاتا تھا کہ حج کے دنوں میں جو بیت اللہ حاجی آیا کرتے ہیں انہیں مائے زمزم پلانے کی ذمہ داری عرب کے لوگ بڑا شرف محسوس کرتے تھے یہ شرف ہمیں ملے یہ اعزاز ہمیں ملے حج کے دنوں میں ملے سال بھر ملے کہ بیت اللہ آنے والے لوگوں کو زمزم سے پانی سینچ کر پلانے کا شرف ہمیں حاصل ہو سارے عرب کے قبائل اس میں کمپیٹیشن کیا کرتے تھے جب پیارے نبی نے حج کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا اور منیٰ سے فارغ ہو کہ جب آپ بیت اللہ آئے خانہ کعبہ آپ نے بنو حاشم کے بنو حاشم خود آپ کا اپنا کنبہ اور قبیلہ بنو حاشم کے نوجوانوں کو آپ نے دیکھا کہ پورے جوش و خروش کے ساتھ محنت کے ساتھ زمزم سے پانی سینچ رہے ہیں پانی نکال رہے ہیں اور نکال نکال کے پانی کے ڈول حاجیوں کو پلا رہے ہیں
پیارے نبی کو یہ منظر بہت اچھا لگا بہت اچھا لگا کیسے یہ نوجوان اتنی بڑی خدمت کر رہے ہیں کہ اللہ کے گھر آئے ہوئے پیاسے بندوں کو پانی سینچ سینچ کے نکال نکال کے پلا رہے ہیں آپ نے کہا انزعوا بنی عبد المطلب کہا کہ عبد المطلب کے لوگوں اے بنو حاشم کے لوگوں پانی پلاتے جاؤ پانی پلاتے جاؤ پانی کے ڈول نکالتے جاؤ کہا تمہیں دیکھ کر مجھے بھی خواہش ہو رہی ہے تمہیں دیکھ کر میرا بھی ارمان ہو رہا ہے کہ میں بھی آگے بڑھوں تمہارے ہاتھ میں ہاتھ ملاؤں اور میں بھی رسیاں کھینچوں میں بھی پانی کے ڈول نکالوں اور میں بھی سیراب کروں حاجیوں کو لیکن میں اس لیے عملا نہیں کر رہا ہوں اگر میں آ کر ہاتھ لگا دوں گا اس رسی کو مجھے دیکھ کر سارے لوگ ٹوٹ پڑیں گے اور ہر کوئی وہ کام کرنا چاہے گا نتیجے میں یہ جو اعزاز تمہیں ملا ہوا ہے ڈر ہے کہ کہیں لوگ تم پہ غالب نہ آ جائیں اور یہ اعزاز کہیں تم سے چھن نہ جائے اس لیے پیارے نبی نے چاہ کر بھی وہ کیا نہیں پر آپ نے آپ کو رشک ہوا ان نوجوانوں پر جو زمزم نکال نکال کے محنت کر کے پیاسوں کو پلا رہے ہیں یہ بہت بڑی خدمت ہے اور حضرات ہم سب گنہگار بندے ہیں اللہ کے صبح و شام ہم سے گناہ ہوتے ہیں جان بوجھ کر بھی ہم کرتے ہیں انجانے میں بھی ہم سے گناہ ہوتے ہیں سلف کا قول ہے کہا من کثر الذنوب فعلیہ بسقی الماء اگر تمہارے گناہ بہت زیادہ ہیں تم بڑے گنہگار ہو تمہارے گناہوں کا احساس تمہیں تڑپا رہا ہے تمہارے گناہوں کا احساس تمہیں ستا رہا ہے اور چاہتے ہو کہ اللہ کے پاس تمہاری بخشش ہو جائے تو پانی پلانے کی فکر کرو پانی پلاؤ تمہارے بڑے بڑے گناہ بخش دیے جائیں گے اور آپ سب جانتے ہیں کہ یہ مفہوم انہوں نے کہاں سے لیا ہے وہ جو صحیح ہے ان کی مشہور حدیث ہے جسے ہم نے بارہا سنا ہے اللہ اکبر بنو اسرائیل کی ایک عورت جو کہ فاحشہ تھی فاسقہ تھی بدکار تھی زانیہ تھی لا الہ الا اللہ ایسا کیریکٹر رکھنے والی عورت اسے پیاس لگی تھی اس نے پانی پیا اور پانی پینے کے بعد باہر آ کے دیکھتی ہے یہ کتا ہے بے زبان جانور ہے اسے پیاس لگی ہوئی ہے پانی نہیں مل رہا ہے پانی کی پیاس کی شدت سے وہ زمین کو چاٹ رہا ہے اس فاسقہ عورت کو اس کتے کی حالت زار پر رحم آ گیا اس کتے کی پیاس پر رحم آ گیا اس نے کنویں میں اتر کر پانی نکالا اپنے موزوں میں پانی بھر کر نکالا وہ کتے کے پاس آئی اور اس کتے کو پلا دیا فشکر اللہ لہا اللہ نے اس کی اس نیکی کی ایسی قدر کی فغفر اللہ لہا ایسی بدکار اور فاسقہ عورت کو اللہ نے معاف کر ڈالا میری بے زبان مخلوق پہ تو نے رحم کیا اس کی پیاس تو نے مٹائی اس کی پیاس تو نے بجھائی اللہ رب العزت کو اس کا یہ عمل اور غور کرو مخلوق بھی کون سی مخلوق ہے انسان نہیں کتا ہے اور آپ کو معلوم ہے کتا ایک ایسی مخلوق ہے شریعت نے اسے مارنے کا حکم دیا ہے کتے کو پانی پلانے پر وہ جنت الفردوس جا رہی ہے اور اس کے اتنے بڑے گناہ بخشے جا رہے ہیں اسی لیے سلف نے کہا جو بڑے بڑے گنہگار ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ کے پاس ان کی بخشش ہو ان گنہگاروں کو چاہیے کہ وہ اللہ کی مخلوق کو صرف انسانوں کو نہیں اللہ کی مخلوق کو پلانے اور سیراب کرنے کی کوشش کریں حضرات صدقے میں ایک چیز ہے صدقہ جاریہ جو جاری رہنے والا صدقہ صدقہ جاریہ کی افضل ترین شکل پانی ہے ہم چاہتے ہیں جب ہمارے بڑوں کا انتقال ہو جاتا ہے ہمارے والدین رخصت ہو جاتے ہیں ہمارے دادا دادی رخصت ہو جاتے ہیں ہمارے نانا نانی رخصت ہو جاتے ہیں ہمارا کوئی عزیز رشتہ دار بھائی بہن کوئی بھی رخصت ہو جاتے ہیں ہمارا دل تڑپتا ہے اور من کرتا ہے کہ ان کے اجر و ثواب کے لیے کچھ کریں شریعت کہتی ہے دنیا سے جو لوگ جا چکے ہیں اگر ان کے بعد دنیا سے ان کے جانے کے بعد ان کے ساتھ احسان کی کوئی بڑی سے بڑی شکل ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے لیے صدقہ جاریہ کے طور پر پانی کا انتظام اللہ کی مخلوق کے لیے کر دو سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ آئے صحابی تھے پیارے نبی سے کہا اے اللہ کی نبی میری ماں کا انتقال ہو گیا میری ماں کی وفات ہو گئی میں اب صدقہ کرنا چاہتا ہوں
کیا ممکن ہے اب میں صدقہ کروں تو یہ صدقہ میری ماں کو پہنچے گا؟ پیارے نبی نے کہا کہ ہاں پہنچے گا. تو حضرت سعد بن زنبادہ نے پیارے نبی سے ہی مشورہ کیا، اے اللہ کے نبی آپ ہی بتائیے کہ صدقے کی افضل شکل کیا ہے تاکہ میں اپنی ماں کی جانب سے کروں. آپ نے فرمایا سقی الماء. آپ نے کہا سقی الماء، صدقے کی افضل ترین شکل یہ ہے کہ پانی پلانے کا انتظام کر دو. حضرت سعد بن عبادہ نے پیارے نبی کی اس نصیحت کو سن کر باقاعدہ اپنی ماں کے صدقہ جاریہ کے لیے یہ کنواں کھدوا دیا تھا، اور وہ کنواں عرصے تک قائم رہا. حدیث کے راوی کہتے ہیں فَتِلْكَ سِقَایَتُ آلِ سَعَد، لوگوں مدینے میں جو وہ کنواں سِقَایَتُ آلِ سَعَد کے نام سے جو تمہیں نظر آتا ہے، یہ وہی صدقہ جاریہ ہے جو پیارے نبی کے کہنے پر حضرت سعد بن عبادہ نے اپنی ماں کی جانب سے کیا تھا. صدقہ جاریہ کی سب سے افضل ترین شکل جو ہم دنیا سے رخصت ہوئے ہمارے والدین آباب و اجداد یا کسی بھی رشتہ دار کی جانب سے کر سکتے ہیں وہ پانی ہے. اتنا ہی نہیں، جب یہ صدقہ ہے اور صدقہ جاریہ ہے افضل ترین صدقہ ہے، تو بھائیو جانتے ہو پانی پلانے سے ہماری مصیبتیں بھی کیسے دور ہوتی ہیں؟ پانی پلاؤ گے آپ کی مصیبتیں اللہ دور کرے گا، بڑی بڑی مصیبتیں دور ہوگی اگر اس کی پیاسی مخلوق کو سیراب کرو گے. بیحقی امام بیحقی نے شعب الایمان میں روایت کیا ہے عبداللہ بن مبارک سے، جن عبداللہ بن مبارک کا خطبے کے آغاز میں میں نے تذکرہ کیا. عبداللہ بن مبارک کے پاس ایک شخص آیا، آ کے اس نے کہا کہ امام محترم میرے گھٹنے میں ایک پھوڑا ہے. سات سال سے، کتنے سال سے؟ سات سال سے میں اس زخم کو لے کر جوجھ رہا ہوں، سات سال سے یہ پھوڑا مجھے پریشان کیے ہوئے ہے. علاج کرا لیا، حکیموں کے نسخے آزما لیا، مگر یہ پھوڑا زخم ہے کہ سوکھنے اور کم ہونے کا نام نہیں لے رہا. خون رس رہا ہے، خون رس رہا ہے، خون رس رہا ہے. عبداللہ بن مبارک نے کہا دنیا کے حکیم ان کا نقطہ نظر الگ ہوتا ہے، اور جو آخرت کے حکیم ہوتے ہیں ان کا نقطہ نظر الگ ہوتا ہے. عبداللہ بن مبارک نے کہا دنیا کے حکیم اور دنیا کے معالج اور دنیا کے ڈاکٹر عاجز آ گئے اس علاج سے، میں ایک علاج بتاتا ہوں، جاؤ وہ کرو. کہا کہ دیکھو کوئی ایسی جگہ جہاں انسانی آبادی ہو اور وہاں پانی کی ضرورت ہو، انسانی آبادی ہو اور پانی کی ضرورت ہو، پانی کی پریشانی ہو، وہاں جا کے ایک کنواں کھدواؤ، اپنے خرچ پر ایک کنواں کھدواؤ. مجھے یقین ہے کہ جیسے ہی تم کنواں کھدواؤ گے اور اس کنویں سے پانی نکلے گا، لوگ سیراب ہوں گے، تمہارا یہ زخم سوکھ جائے گا. اور جیسے عبداللہ بن مبارک نے کہا اس شخص نے ویسے ہی کیا. ایک بستی جہاں پانی کی شدید قلت تھی، وہاں جا کے اس نے کنواں کھدوایا، لوگ خوش ہو گئے، بستی کے سارے لوگ سیراب ہونے لگے. اور کنواں کھدوائے چند ہی دن گزرے تھے، سات سال سے جو زخم سوکھا نہ تھا چند دنوں میں سوکھ کر پوری طرح سے شفا یابی اسے مل گئی. صحیح روایت ہے. امام حاکم جو صاحب مستدرک، یہ بھی ایک بہت بڑے محدث ہیں، امام حاکم رحمت اللہ علیہ، ان کے چہرے پہ ایک زخم نکل آیا، ان کے چہرے پہ ایک زخم نکل آیا، اور انہیں بھی یہ زخم ستانے لگا. علاج کراتے رہے، پورا سال گزر گیا، زخم کم نہیں ہوا. امام حاکم نے سوچا، ایک تدبیر کی، اور یہ تدبیر کی ہے کہ اللہ کا قانون ہے واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، جو بندہ بندوں کی خدمت کرتا ہے، بندوں کے کام آتا ہے، اللہ اس بندے کی مشکل میں اس کے کام آتا ہے، یہ اللہ کا قانون ہے. امام حاکم نے یہ کیا، اپنے گھر کے باہر، دہلیز کے باہر چلتے پھرتے لوگوں کے لیے پانی کا انتظام کر دیا، پانی کا انتظام کر دیا. اور یہ پانی کا انتظام ہو کے صرف ایک ہفتہ گزرا تھا، چلتے پھرتے لوگ وہ پانی پی کر گزرنے لگے، صرف ایک ہفتہ گزرا تھا، ایک سال سے جو زخم سوکھا نہ تھا وہ زخم سوکھ گیا. مصیبتیں دور ہوتی ہیں، بلائیں ٹلتی ہیں، یہ اتنی بڑی نیکی ہے. اس لیے محترم بھائیوں، یہ موسم گرما ہے، ہر طرف شدت کی گرمی پڑ رہی ہے، ہر انسان پیاسے ہیں، مخلوقات پیاسی ہیں، چرند پرند پیاسے ہیں. اس ایسے میں جیسے میں نے کہا
کم سے کم خرچ میں کم سے کم محنت میں بڑی سی بڑی نیکی کمانا چاہتے ہو انسانوں کو سیراب کرو سبھی انسانوں کو پلاؤ ملا کی مخلوقات کو سیراب کرو چرن پرن کو سیراب کرو ہماری مسجدیں ہیں ہماری مسجدوں میں پانی کا انتظام ہونا چاہیے سب کے لئے ہمارا کوئی دکان ہے کوشش کرو کہ اپنی دکان کے باہر پانی کا انتظام کر دو ہر گزرنے والا پی کر گزرے اگر اللہ نے آپ کو بہت بڑے دل سے نوازا ہے اپنے گھر کے باہر یہ انتظام کر دو گزرنے والے چوراہوں پہ انتظام کرو سڑکوں پہ انتظام کرو بس اسٹانڈوں میں انتظام کرو پانی کی جہاں جہاں ضرورت نظر آتی ہے پانی کا انتظام کرو اللہ کی مخلوق کو پلاؤ جیسے ہم نے کہا ہم صرف مسلمانوں کو پلانے کی بات نہیں کر رہے سبھی انسانوں کو اور صرف انسانوں کو پلانے کی بات نہیں کر رہے سبھی مخلوقات کو کیا حشرات الارض کیا کیڑے مکوڑے کیا چرن پرن کیا حیوانات کیا چوپائے اگر ہماری جانب سے پانی کا انتظام ان مخلوقات کے لیے ہوتا ہے گھروں کی چھت پہ رکھ دینا تھوڑا پانی رکھ دینا دیکھتے نہیں کبھی کوا مرا پڑا ہے چھت پہ کبھی چڑیا مری پڑی ہے چھت پہ شدت پیاس سے پانی نہیں ملتا یہ پرندے پیاس سے تڑپ تڑپ کے مر جاتے ہیں پانی کا انتظام کرو اور جیسے میں نے کہا کہ وہ آبادیاں وہ بستیاں جہاں پانی کی قلت ہے وہاں کنواں کھدوا دو بور ڈلوا دو کنواں کھدوا دینا بور ڈلوا دینا تھوڑا سا خرچ ہے لیکن نیکی بہت بڑی ہے جو ہماری دنیا بھی بنائے گی ہماری آخرت بھی سوارے گی ہمارے مسائل حل ہوں گے ہماری مصیبتیں ہم سے دور ہوں گی اور بڑی بڑی بلائیں ہم سے ٹل جائیں گی دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو یہ عظیم نیکی اپنی زندگی میں فردن فردن ہم میں سے ہر شخص کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ اس کے پیاسے بندوں کو سیراب کرنے کی سعادت ہمیں نصیب کرے اس کی پیاسی مخلوقات کو سیراب کرنے کا شرف اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے اور اس کے عوض اللہ تعالی ہم سب کو پیارے نبی کے ہاتھ سے حوض کوثر سے سیرابی نصیب فرمائے اللہم آمین خطبے کے اختتام پر میں اعلان کر کے اپنے گفتگو ختم کرتا ہوں جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں بڑی چار مینار میں کنسٹرکشن جاری ہے وہاں آپ کے قیمتی تعاون کی بہت ضرورت ہے آج کے خطبے کا چندہ اسی کنسٹرکشن کے لئے خاص کیا گیا ہے جو کہ بڑی چار مینار میں جاری ہے ہم آپ سب سے درخواست کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ تعمیر مسجد کے لئے اپنا قیمتی تعاون پیش کرتے ہوئے جائیں اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے اللہم آمین بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.